الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم کل لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کا واقعہ سنایا تھا میں نے، وہ موضوع چونکہ بہت اہم ہے اس لیے میں دو تین منٹ میں اس موضوع سے متعلق چند ہدایات دیتا ہوں، پھر آج دوسرے پیغمبر کا واقعہ انشاءاللہ بیان ہوگا۔ کچھ احتیاطیں ہیں جن کو اگر اختیار کیا جائے تو یہ جو بیماری ہے جو لوط علیہ السلام کی قوم میں تھی، یہ بیماری پھیلتی نہیں ہے۔ اس میں سب سے بڑی ذمہ داری ہے بچوں کے والدین کی، کیونکہ بچے تو بچے ہوتے ہیں۔ والد کو چاہیے کہ اپنے چھوٹے بچے کو جب بھی کہیں لے کر جائیں تو اپنے ساتھ رکھیں، اگر وہ کہیں کھیلتا بھی ہے تو اس پہ نگرانی رکھیں کہ وہ بڑوں میں نہ کھیلے۔ اور رات میں یہ نگرانی ضروری ہے کہ بچے کو اپنے کزن کے ساتھ ہرگز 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 نہ سونے دیا جائے ایک ہی بستر پہ۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کزن خراب ہوتے ہیں، اگر دس میں کوئی ایک بھی خراب نکلا تو اس ایک کے شر سے بچنے کے لیے نو سے مزید احتیاط کی جاتی ہے۔ مصیبت ہمارے معاشرے میں یہ ہے کہ جب کسی کو یہ کہا جائے نا بھئی یہ کزن ہے اس کے ساتھ بستر پہ نہ سو، تو لوگ کہتے ہیں تو بہت نیک ہے۔ کل تو میں نے بتایا تھا کہ نیک اور برے کا تو اس سے تعلق ہی نہیں ہے، لیکن اگر مان لو کہ اس میں یہ چیز نہیں ہے تو بھئی پھر تم کل جس سے احتیاط کرو گے وہ کہے گا میں برا ہوں اور وہ اچھا ہے، مجھ سے احتیاط ہوتی ہے اور اس سے نہیں ہوتی، تو اس کا کیا جواب دو گے آپ؟ اس لیے شریعت کا اصول کیا ہے کہ سب سے احتیاط برتی جائے۔ بچے کو کبھی بھی بستر پہ سونے نہ دیا جائے اپنے کزن کے ساتھ، جب بچہ 7 سال کا ہو جائے، 7 سال کے بعد سے احتیاط ضروری ہے، چاہے وہ کزن کتنے ہی نیک ہوں کتنے ہی اچھے ہوں، بھائی ایک اصول ہے ختم، بستر الگ۔ اسی طرح بچہ اپنے سگے بھائی کے ساتھ تو سو سکتا ہے مگر بہن کے ساتھ نہیں سو سکتا۔ 7 سال کے بعد بیٹا باپ کے ساتھ تو سوئے، ماں کے ساتھ ایک بستر پہ نہیں سوئے گا۔ بیٹی ماں کے ساتھ تو سوئے گی، باپ کے ساتھ ایک بستر پہ نہیں سوئے گی۔ بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ اسی طرح بیٹی جب 9 سال کی ہو جائے، یہ خوب اچھی طرح مسائل سمجھ لو، اس میں آپ مجھے فنڈامنٹلسٹ کہو، دقیانوس کہو، جو مرضی کہہ دو، میں اللہ کا حکم آپ کو سنا رہا ہوں، عمل کرنا ہے کرو، نہیں کرنا ہے تو جیسے چل رہے ہو چلتے رہو، ہم سے سوال نہیں ہوگا۔ بہت بے احتیاطیاں ہوتی ہیں، ہم لوگ ہندو نہیں ہیں، عیسائی نہیں ہیں، مسلمان بننا ہے تو تمیز سے بنو بھائی، نہیں بننا ہے تو پھر انگریزوں کے کلچر کو فالو کرو، وہ بہت ایڈوانس جا رہے ہیں آج کل۔ بار بار کہتا ہوں یہ کیا، نہ ادھر کے نہ ادھر کے۔ تو جب بیٹی 9 سال کی ہو جائے، بیٹی 9 سال، تو باپ پر یہ احتیاط لازم ہے کہ وہ اس کو پیار کرنے میں احتیاط سے کام لے۔ بہتر یہ ہے کہ اپنی باڈی کو اس کی باڈی سے دور رکھے۔ پیار کرنا ہو سر پہ ہاتھ رکھے بیٹی، سر پہ پیار کرے، گالوں پہ یا ہونٹ پہ پیار نہ کرے۔ 9 سال کی بچی ہو، احتیاط کرے اس سے، یہ احتیاط کی عمر ہے۔ اور جب بالے ہو جائے پھر تو ہرگز اس کی اجازت نہیں ہے، کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ باپ اگر بیٹی کو اس طرح سے پیار کرے اور خدا نخواستہ باپ کے دل میں شہوت پیدا ہو گئی، اور اس کی کچھ تفصیل ہے، یہ خود سے فیصلہ نہ کریں، مفتی سے، کسی مفتی کے سامنے پوری صورتحال رکھیں، تو اگر یہ شہوت پیدا ہو جائے تو اس بیٹی کی ماں اس باپ پر ہمیشہ کے لیے حرام ہو جاتی ہے۔ شریعت میں جو سیکچوئل ریلیشن ہے وہ ایک وقت میں ایک عورت کے ساتھ ہو سکتا ہے، ماں سے ہو گیا تو بیٹی سے نہیں ہو سکتا، بیٹی سے ہو گیا تو ماں سے نہیں ہو سکتا۔ ایسی اجازت نہیں ہے کہ ادھر بھی اور ادھر بھی، نہ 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 نہ۔ سوتیلی بیٹی جو ہے نا، قرآن نے کیا کہا ہے کہ جب کسی عورت سے نکاح ہوا تمہارا
اور نکاح کے بعد اس عورت سے تمہارا سیکچوئل ریلیشن قائم ہو گیا تو اس عورت کی بیٹی تم پر ہمیشہ کے لیے حرام ہو گئی، اب اس بیٹی سے کبھی بھی قیامت تک کے لیے نکاح نہیں ہو سکتا. اگر وہ ریلیشن قائم نہیں ہوا اور ریلیشن قائم ہونے سے پہلے طلاق ہو گئی تو بیٹی سے شادی ہو سکتی ہے. قرآن کی اس آیت سے فقہا نے، امام ابو حنیفہ نے اور ان کے شاگردوں نے اور بہت سارے تابعین نے استدلال کیا ہے کہ اسلام میں ایک وقت میں جس عورت سے ریلیشن ہوا اس کی ماں سے اس کی بیٹی سے ریلیشن نہیں ہو سکتا، نہ حلال اور حرام، تو ویسے ہی حرام ہے، حلال ریلیشن بھی نہیں اب ہو سکتا. کسی عورت سے جب ریلیشن ہو گیا تو بیٹی سے اب حلال شادی بھی نہیں ہو سکتی، قرآن نے منع کر دیا. کسی عورت سے اگر خدا نہ خواستہ زنا ہو گیا، اب اس عورت سے تو شادی ہو سکتی ہے، اس کی ماں سے یا اس کی بیٹی سے شادی نہیں ہو سکتی. خوب سمجھ لیں یہ مسئلہ اچھی طرح سے. اسی طرح یاد رکھو کہ اگر داماد نے خدا نہ خواستہ بہو کے سسر کے ساس کے ساتھ، داماد اور ساس میں کوئی ریلیشن ہوا سیکچوئل، کس میں؟ داماد میں اور ساس میں، تو یہ جو ساس کی بیٹی ہے یہ اس پر ہمیشہ کے لیے حرام ہو جائے گی. اسی طرح بہو میں اور سسر میں ہو گیا تو یہ بہو اپنے شوہر پہ ہمیشہ کے لیے حرام ہو جائے گی. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ اگر کہیں ایسا ہوا ہو تو خود سے فتویٰ نہ دے دیں، کسی مفتی کے سامنے باقاعدہ رکھیں. بعض لوگ خود مفتی بنتے ہیں، اس میں کچھ ڈیٹیل ہے مزید، وہ میں ڈیٹیل اگر بتاؤں گا تو بہت لمبی بات ہو جائے گی. تو کسی کے ساتھ ایسا خدا نہ خواستہ ہوا ہو تو خود سے فیصلہ نہ کرے، کسی مفتی کے سامنے پوری، اس میں کچھ شرطیں ہیں تو میں ڈیٹیل میں نہیں جا رہا، میں صرف آپ کو مسئلے کی حساسیت بتا رہا ہوں کہ احتیاط، بولو بھائی، ضروری ہے. کن رشتوں سے احتیاط ضروری؟ سگی بیٹی سے احتیاط ضروری، بیٹے کا اپنی ماں سے احتیاط ضروری، ساس سے احتیاط ضروری، داماد سے احتیاط ضروری. یہ وہ رشتے ہیں. سوتیلی بیٹی سے احتیاط ضروری، کسی عورت سے آپ نے شادی کی، اس کی بیٹی آپ کی محرم ہے، لیکن اگر اس سوتیلی بیٹی سے سیکچوئل ریلیشن ہو گیا تو وہ بیٹی تو حرام تھی، اس کی ماں بھی ہمیشہ کے لیے حرام ہو گئی. ایسے واقعات آتے ہیں، کسی خاتون سے نکاح کیا، اس کی بیٹی بھی ہے، اب بیٹی سے سر کی مالش کروا رہے ہیں، بیٹی سے پاؤں دبوا رہے ہیں، یہ کیا بے شرمی ہے بھائی؟ جوان بیٹی سے جو ہے نا وہ پاؤں دبوا رہے ہیں، سر کی مالش کروا رہے ہیں، اور بہت سارے ایسے واقعات آتے ہیں. فون آتے ہیں کہ جی جوان بیٹی تھی، اس سے ایسے میں کر رہا تھا تو مجھے شہوت پیدا ہو گئی، میں کیا کروں؟ کیا کریں بھائی، آپ کی بیوی حرام ہو گئی، اور کیا کرو؟ حضرت یہ کیا، مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا. شریعت کے علم، مسئلے کا علم نہ ہونا، اس سے یہ تھوڑی کہ شریعت ہی بدل جائے گی. آپ گئے پاکستان آئے، آپ کو نہیں پتا کہ لال بتی پہ گاڑی روکنی ہے اور ہری پہ چلانی ہے، آپ کو پتہ نہیں تھا. لال بتی پہ آپ سگنل توڑ کے آگے چلے گئے، پولیس والے نے روکا تو آپ کہہ رہے مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ لال پہ روکتے ہیں، چھوڑ دے گا آپ کو وہ؟ تو اسی طرح اللہ بھی نہیں چھوڑتے کہ پتہ ہی کوئی نہیں آپ کو، پتہ ہی نہیں تھا آپ کو. تو یہ خوب سمجھ لیں، ان رشتوں میں احتیاط کی بہت سخت ضرورت ہے. اسلام پاکیزہ نظام بنانا چاہتا ہے. بہو گھر میں آئی ہے تو سسر کے لیے وہ بیٹیوں کی طرح ہے، جب بھی اس پہ نگاہ ڈالے کیسی نگاہ ڈلے گی؟ بیٹی جیسے. اور اس کو ہاتھ نہ لگائے، پیار کرنا ہے بہو کو، سر پہ ہاتھ رکھے. سمجھ رہے ہیں؟ نہیں سمجھ میں آ رہی نا، کیا کریں؟ بہو کو پیار کرنا ہے تو کیا کرنا ہے؟ سر پہ ہاتھ رکھنا ہے، بس بیٹیوں کی طرح، بس سر پہ ہاتھ رکھا بس. کیسے بے شرمی کے واقعات آ رہے ہیں. خواتین بتاتی ہیں کہ سسر صاحب آ رہے ہیں، وہ خواتین کہیں خاتون آئی ہیں بہو امریکہ سے، سسر صاحب ایئرپورٹ پہ لینے پہنچے ہوئے ہیں اور گلے مل رہے ہیں اس سے. بہو کو تکلیف ہو رہی ہے، اس کو شرم آ رہی ہے کہ ہمارے سسر کیا کر رہے ہیں، اس کو شرم محسوس ہو رہی ہے کہ میرے یہ سسر صاحب کیسے ہیں، لیکن وہ بیچاری بول نہیں سکتی. وہ بولے گی تو سسر کیا کہیں گے کہ مجھے باپ نہیں سمجھتی، مجھے باپ، مجھ پہ شک کرتی ہے، کیوں بھائی؟ تو سسر کو مسئلہ سمجھا دیں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ بیچارہ غلط ہوگا، ہو سکتا ہے وہ بیٹیوں ہی کی طرح گلے مل رہا ہو، اور ہر ایک کی سوچ غلط نہیں ہوتی، کسی سے بدگمان ہونے کی اجازت نہیں ہے. اصول اصول ہیں بھائی، 100 آدمیوں میں سے ایک اگر غلط ہوگا تو اس ایک غلط کے شر سے بچانے کے لیے
مزید 99 کو بھی منع کیا جائے گا. الحمدللہ ہمارے گھروں میں خیر غالب ہے. سسر بہو کو بیٹیاں کی طرح سمجھتے ہیں, بہویں سسر کو باپ کی طرح سمجھتی ہیں. ہمارے معاشرے میں ابھی شر کا عنصر کم ہے, خیر اس معاملے میں الحمدللہ غالب ہے. مگر یہ غالب ہی رہے تو اچھا ہے. اگر یہ بے احتیاطیاں ہوئیں تو خیر کم ہو جائے گی اور شر غالب آ جائے. تو اچھے اور خاندانی لوگوں کے ہاں یہی ہوتا ہے کہ بہویں اپنے سسر کے سامنے ذرا لپٹ کے بیٹھتی ہیں, چادر وادر سر پہ لے کے بیٹھتی ہیں, ایک تقدس ہوتا ہے, ایک رشتہ ہوتا ہے. اسی طرح یاد رکھو بہو کے لیے, سسر کے لیے یہ غلط ہے, جائز نہیں ہے کہ وہ بہو کے کمرے میں بغیر پرمیشن کے داخل ہو جائے. یہ بھی ہوتا ہے. سسر صاحب کیا کرتے ہیں, شادی ہوئی ہے, دروازہ کھول کے بہو کے کمرے میں گھس گئے. وہ بیچاری کس حال میں بیٹھی ہوئی ہے, کس حال میں لیٹی ہوئی, اور اس کو غصہ آتا ہے تو کہتے ہیں میں باپ ہوں, میں بھی پرمیشن لے کے آؤں. تو حیا بھی کوئی چیز ہوتی ہے. تو جوان بیٹی کے کمرے میں باپ کو اس طرح نہیں گھسنا چاہیے. بیٹی کا بھی باپ سے کوئی حیا تو ہوتی ہے نا. تو اس لیے ان چیزوں میں احتیاط برتو. ہم کسی پہ الزام نہیں لگا رہے, کسی پہ شک نہیں کر رہے, یہ سارے کیسز ہو رہے ہیں. ایک صاحب کہتے ہیں کہ میرے والد صاحب نے میری بیوی کے لیے چوڑیاں لاتے ہیں, تو میری بیوی کا ہاتھ پکڑ کے اس کے ہاتھ میں چوڑیاں ڈال رہے ہیں. وہ صاحب کہہ رہے ہیں مجھے اچھا نہیں لگ رہا کہ میرے ابا میری بیوی کے ساتھ ایسا کیوں کر رہے ہیں. اس کو غیرت آ رہی ہے بیٹے کو کہ یار یہ ابا کیا کر رہے ہیں. کہہ رہے لیکن ابا کو بولو تو ابا کیا کہیں گے, مجھ پہ شک کر رہے ہیں. مجھ پہ شک کرتے ہو, میں کوئی برا آدمی ہوں, میں کوئی ایسا ہوں. تو بھائی شک وک کی بات نہیں ہے, ابا کو بتا دو ابا آپ بہت اچھے ہیں, بہت اچھے ہیں, لیکن آپ کو شریعت نے اس کی اجازت نہیں دی ہے کیونکہ اس سے شر پھیل سکتا ہے. سعودی عرب کے مفتی اعظم جو سابق تھے, بڑے پرہیزگار عالم تھے, ان کا یہ فتویٰ تھا کہ اگر ساس جوان ہو اور داماد بھی جوان ہو تو ساس کو چاہیے کہ داماد سے پردہ کرے, بہتر ہے. واجب تو نہیں ہے لیکن بہتر ہے. اسی طرح اگر سسر بالکل جوان ہو اور بہو بھی بالکل جوان ہو تو بہو کو چاہیے کہ وہ سسر سے اس زمانے میں پردہ کرے. تو ہم یہ تو نہیں کہہ رہے کہ پردہ کرے, ہم تو آسانی دے رہے ہیں. پردہ نہیں بھی کرتی تو کم از کم احتیاط لازمی کرے. یہ تو وہ رشتے ہیں جو اللہ نے حرام کر دیے. اور دیور کیا ہے, وہ تو موت ہے بھائی, حدیث میں آتا ہے. ٹھیک ہے اس سے رشتے حرام نہیں ہوتے, دیور سے خدا نخواستہ کوئی سیکچوئل ریلیشن ہو گیا تو نکاح پہ فرق نہیں پڑتا, مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیور سے اتنی احتیاط کا حکم دیا, فرمایا الحمو موت. دیور کیا ہے, موت جیسے. سب کچھ ہوتا ہے گھروں میں اللہ کے بندو, اتنا گھننا بننے کی ضرورت نہیں ہے, احتیاط برتو. جوان بھابھی کیوں دیور کے سامنے آ رہی ہے, کیوں فری ہو رہی ہے. ٹھیک ہے آپ کے گھر میں نہیں ہوتا, آپ کے ہاں اچھا ماحول ہے, لیکن یہ ماحول اچھا جب ہی رہے گا جب احتیاط رہے گی, ورنہ آہستہ آہستہ کیا ہوگا, خراب ہو جائے گا ماحول. تو یہ ایک بات تھی جو میں نے بتانی تھی آپ لوگوں کو کہ اس میں احتیاط ضروری ہے. تو اس میں گھروں میں احتیاط کیا کر رہی ہیں, لڑکے کو کزن کے ساتھ, فیمیل کزن کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, میں میل کزن کی بات کر رہا ہوں, میل کزن کے ساتھ ایک بستر پہ سونے مت دو. ٹھیک ہے, اور جب وہ تھوڑا سا بڑا ہوتا ہے تو اس کی کزنیں جب آتی ہیں تو کزنوں سے ہاتھ ملانے, بول لو نا یار کیا ہو رہا ہے بھائی, جملہ مکمل کیا کریں, کزن سے ہاتھ ملانے مت دیں. اگر بچپن سے کنٹرول کیا تو کنٹرول میں آئے گا, براڈ مائنڈڈ بنانے کی کوشش کی تو خدا کی قسم بہت زیادہ براڈ مائنڈڈ بن جائے گا. اس زمانے میں تھوڑا نہیں ہے کوئی بھی, اس زمانے میں کوئی بھی چیز تھوڑی نہیں ہے. جو براڈ مائنڈڈ ہے نا بہت زیادہ براڈ مائنڈڈ ہے. پھر آپ ساری زندگی بولو گے مولوی صاحب کوئی دم وظیفہ بتا دو. مجھے لوگ کہتے ہیں وظیفہ بتا دیں بچہ ٹھیک ہو جائے, کہتا ہوں وظیفوں سے بچے ٹھیک نہیں ہوتے. وظیفوں سے بچے ٹھیک ہوتے نا تو پھر تو دنیا میں کوئی شر پھیلتا ہی نہیں. بچے ٹھیک ہوتے ہیں تربیت سے, ہر چیز عاملوں پہ ڈالی ہوئی ہے, وظیفے وہ بھی, وظیفے بھی وہ عامل بتائے گا. اس سے اپنے بچے نہیں سنبھل رہے, تمہارے بچے کہاں سے وظیفے. جو عامل تمہیں بتایا نا یہ وظیفہ پڑھ لو تو بچہ ٹھیک ہو جائے گا, اسے بولو تمہارے ٹھیک ہو گئے, تمہارے ٹھیک ہو گئے کیا. تربیت کرو اللہ کی بندو. یہ جو چیزیں بتا رہا ہوں میں, پھر بھی بگڑتا ہے تو آپ سے سوال نہیں ہوگا, ہم اسباب کے مکلف ہیں. اور پھر ان کے لیے رات کو اٹھ کے دعا مانگو اولاد کے لیے, دعائیں پیغمبروں نے سکھائی ہیں وہ مانگو ان کے لیے. تو کزنوں کے ساتھ احتیاط کیا کرنی ہے, ہاتھ ان سے نہیں ملانا. ٹھیک ہے نا, کزن کے ساتھ بالکل ہاتھ نہیں ملانا. اسکول میں اگر آپ کو ایجوکیشن میں پڑھتے ہو
تو والدین کو چاہیے بچوں کو ایجوکیشن میں ایڈمیشن نہ دلائیں ان کا. تباہی ہے, بہت نقصان ہے, بہت نقصان ہے. بچے کے دل میں لڑکیوں کی تصویریں بیٹھ جاتی ہیں, اور وہ بچپن سے عشق, اور بچپن کا عشق بہت خطرناک ہوتا ہے. عشق ہوتا ہی بچپن میں ہے. اپنے بچ ہمارے حضرت ایک دفعہ بیان فرما رہے تھے کہ اپنی بچپن کی عمریں نا لوگ بھول جاتے ہیں کہ میں بچپن میں کیسا تھا, میں 11 سال میں کیسا تھا, میں 12 سال میں کیسا تھا. 10-11 سال کے بچے کو اپنی اسکول کی کلاس فیلوز میں سے سب کا پتا ہوتا ہے, اپنا زمانہ بھول جاتے ہیں نا اس لیے ایسا ہوتا ہے. 10-11 سال کے بچے کو سب پتا ہوتا ہے کہ کون سی والی اچھی ہے اور کون سی والی بدسورت ہے. جو خوبصورت ہوگی نا سب لڑکے اس سے دوستی لگانے کی, 10-10 سال کے یہ گھننے, یہ سب اس سے دوستی لگانے کی کوشش کریں گے. بلوغت بعد میں آتی ہے, شہوت پہلے پیدا ہو جاتی ہے. یہ دنیا کا سب سے بڑا دھوکہ ہے جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ بالغ ہونے کے وقت شہوت پیدا ہوتی ہے. ایسا نہیں ہے, بلوغت کے وقت اولاد پیدا کرنے کے قابل ہو جاتا ہے انسان. شہوت 10 سال کی عمر میں پیدا ہو چکی ہوتی ہے. تبھی فقہا نے لکھا ہے کہ 10 سال کے بچے سے عورت کو احتیاط کرنی پڑے گی, پہلے پیدا ہو جاتی ہے, پہلے یہ عشق معاشقے پیدا ہو جاتے ہیں بچوں میں. حکیم الامہ حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ نے بہشتی زیور میں لکھا ہے کہ اپنے بچوں کو لڑکیوں کے ساتھ مت کھیلنے دو. بچوں کو جو 10 سال کے بچے ہوتے ہیں, 9-10 سال کے, ان کو بچیوں کے ساتھ کھیلنے مت دو. ان کو بولو لڑکوں میں کھیلا کرو, اور ان کو شرم دلاؤ کہ شرم نہیں آتی لڑکوں میں, لڑکا ہو کے لڑکیوں میں گھوں کھا رہا ہے وہاں پہ. اس سے اس کے اندر ایک تو پاکیزہ ذہن بنے گا اس کا, یہ روحانی فائدہ. جسمانی فائدہ کیا, وقت سے پہلے بالغ نہیں ہوگا, ورنہ آج کل لڑکے وقت سے پہلے بالغ ہو رہے ہیں. وقت سے پہلے بلوغت کا نقصان کیا ہوتا ہے, چھوٹے رہ جاتے ہیں, بڑھتے ہی نہیں ہیں. ایک اتنا دبلا پتلا چھوٹا سا لڑکا تھا, اس سے کسی نے پوچھا کہ یہ کتنے سال کا, میں نے کہا یہ ہے پورا, یہ بڑا ہے مگر ہوا نہیں ہے, ہے بڑا مگر ہو نہیں سکا, چھوٹا رہ جاتا ہے انسان. ایک چیز ٹائم, لڑکی اگر بہت جلدی بالغ ہو جائے گی اس کی گروتھ نہیں ہوگی صحیح سے, لڑکا جلدی بالغ ہو جائے گا اس کی گروتھ نہیں ہوگی. یہ نقصان, یہ جسمانی نقصان بھی ہے اور روحانی نقصان بھی ہے. تو ایک اور نقصان ہے اس کا کہ لڑکے کو اگر وقت سے پہلے جو ہے نا یہ سب ان چیزوں میں ایکٹیویٹیز میں لگ جاتا ہے, اس کا ذہنی سکون بھی خراب ہو جاتا ہے. وہ ماں باپ کو بتاتا نہیں ہے شرم کی وجہ سے, کبھی نہیں بتائے گا, مگر وہ چیخنے چلانے کا اور اس طرح کی چیزوں کا عادی ہو جائے گا گھر میں آ کے, یہ سب چیزوں کا عادی ہو جاتا ہے وہ. تو ایسا نہیں سمجھیں کہ یہ کچھ بھی نہیں ہوتا, سب کچھ ہوتا ہے. اور ایک نقصان یہ ہوتا ہے کہ اس میں مردانگی نہیں پیدا ہوتی. جو لڑکا لڑکیوں میں رہتا ہے اس میں نسوانیت زیادہ پیدا ہوتی ہے, مردانگی کم. آپ دیکھ لو کہ جن لوگوں کے بھائی زیادہ ہیں ان میں مردانگی آپ کو زیادہ نظر آئے گی, اور 9-9, 10-10 بہنوں کا اکلوتا بھائی, سب کی بات نہیں کر رہا, کوئی اکلوتا بیٹھا ہو تو وہ شیر ہے, ببر شیر بھائی میرے بیان میں بیٹھا ہے. بھائی میرے بیان کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں کہ اس میں نسوانیت زیادہ ہوگی. تو سمجھ گئے نا جو کیا کہنا چاہ رہا تھا. لڑکیوں میں رہا ہے ساری زندگی, بہنیں ہیں اس کی, بھائی نہیں ہیں. لڑکے آپ دیکھ لیں جو بھائی ہوتے ہیں نا چھوٹے چھوٹے, ایک دوسرے کو بچپن سے طبیعت سے پیل رہے ہوتے ہیں, مار رہے ہوتے ہیں, وہ اس کو مارتا ہے, وہ اس کو مارتا ہے, تیری ایسی ہو تیری ایسی کی تیسی, لڑ لڑ کے نوچ نوچ کے بہادری پیدا ہوتی ہے, برداشت پیدا ہو جاتی. اور بہنیں زیادہ ہیں, بھائی نہیں ہے, ایک ہی بھائی ہے, وہ بچپن سے ان میں کھیل کھیل کے کیا ہو جاتا ہے, ممی ڈیڈی بن جاتا ہے. ہمارے محلے میں تھا ایک, بہنیں بہت تھیں, ایک اکلوتا بھائی تھا, اور اس کو باہر لڑکوں میں کھیلنے بھی نہیں دیا, کزن بھی نہیں تھے, تو وہ بیچارہ کیا بن گیا تھا, ہائی اللہ ہوئی اللہ والا بن گیا تھا وہ. تو لڑکا لڑکیوں میں کھیلے گا تو کیا بنے گا, ہائی اللہ ہوئی اللہ, اور اس میں مردانگی جو رجولیت ہے وہ کم ہو جائے گی, اس میں وہ غیرت حمیت کم ہو جائے گی. میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جن کے ماں باپ نے بچپن سے اس لڑکے کو لڑکیوں سے دور رکھا, جوان ہو گئے تو اب ان کو لڑکیوں میں بیٹھتے ہوئے شرم آتی ہے, لڑکیوں سے دوستیاں لگاتے ہوئے شرم آتی, کہتے ہیں یار یہ گھٹیا کام لگتا ہے. مجھے خود ایک لڑکے نے بتایا کہ میرے ماں باپ نے بچپن سے مجھے ان چیزوں سے دور رکھا ہے, اب مجھے ان لڑکوں پہ تعجب ہوتا ہے جو لڑکیوں کے پیچھے بھاگتے ہیں. میں کہتا ہوں تم مرد ہو, عورت کو چاہیے تمہارے پیچھے بھاگے, تم مرد ہو کے عورت کے پیچھے کیوں بھاگتے ہو بھائی, دیکھو غیرت آ گئی کہ نہیں آ گئی.
کہہ رہا میں مرد ہوں یار، مجھے اللہ نے صلاحیت دی ہے، میں کیوں کسی کے پیچھے بھاگوں؟ یہ بیانات سے نہیں پیدا ہوئی یہ صلاحیت، یہ بیان سننے سے نہیں، یہ ماں باپ کی بچپن کی تربیت. شرمیلے اس معاملے میں ان میں شرم و حیا ہوتی ہے، چھوڑو. پھر اگر کوئی لڑکیوں میں غصہ بھی رہے گا نا، ان کو اس پہ بھی غصہ آتا ہے، بھائی یہ بندہ ہے، یہ تو زنانے میں بیٹھا رہتا. جا کے پہلے زمانے میں شادیاں ہوتی تھی نا، مکس گیدرنگ نہیں ہوتی تھی، زنانہ الگ ہوتا تھا اور مردانہ الگ ہوتا تھا. تو جو لڑکا زنانے میں گھستا تھا نا، ہم لوگ اس کا مذاق اڑاتے تھے، مجھے بھائی اس کو دیکھو زنانے میں گھسا ہوا ہے. تو وہ غیرت اور حمیت مرد میں کیا ہو گئی؟ ختم. اب جو زنانے میں گھسا ہوا ہے، بولا یار یہ پتہ نہیں کیسے گھس گیا یار، سلام ہے بھائی. تو یار سلام ہے یار، ہم لوگ تو گھس نہیں سکتے یار، پتہ نہیں کیا ٹرک اس تھی، اس کو خود ہی بلایا یار ان لوگوں نے، یار سلام ہے بھائی. ٹھیک ہے، یہ ہو رہا ہے. ماں باپ کا بڑا گہرا دخل ہے. دیکھو خود زندگی اگر خراب گزر گئی تو گزر گئی، توبہ کر لو، اپنے بچوں کو مت بگاڑو، کو ایجوکیشن میں ایڈمیشن مت کراؤ، تباہ ہو جائیں گے، برباد ہو جائیں گے، لڑکیوں کے عشق معاشرے میں مبتلا ہو جائیں گے، ذہنی مریض بن جائیں گے. ان کو لڑکیوں سے دور رکھو، اور جب بالغ ہو جائے شادی کرا دو ان کی. وہی والی بات ہے جو کل کی تھی میں نے، ٹھیک ہے نا، وہ فٹ فاٹ رہے گا، بڑی اچھی زندگی گزارے گا. تو احتیاطیں سمجھ میں آ گئیں، یہ احتیاطیں کرنی. اب میں اگلا موضوع چلاتا ہوں جلدی سے. تو لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کا واقعہ ختم ہوا. لوط علیہ السلام کے بعد جس پیغمبر کا قرآن مجید میں ذکر ملتا ہے وہ ہیں حضرت شعیب علیہ السلام. وَيَا قَوْمِ لَا يَجْرِمَنَّكُمْ شِقَاقِي أَن يُصِيبَكُم مِّثْلُ مَا أَصَابَ قَوْمَ نُوحٍ أَوْ قَوْمَ هُودٍ أَوْ قَوْمَ صَالِحٍ وَمَا قَوْمُ لُوطٍ مِّنكُم بِبَعِيدٍ. شعیب علیہ السلام تھے اہل مدین کی طرف. اس قوم میں کیا برائی تھی؟ اس قوم میں برائی یہ تھی کہ وہ شرک بھی کرتے تھے، اور ایک اور بدماشی کہ ناپ تول میں کمی. تاجر بڑے ٹھگ تھے، دو نمبر تاجر پیدا ہو گئے تھے. ہر تاجر کیا کرتا تھا؟ دو نمبری گڑبڑ. تو شعیب علیہ السلام نے ان کو جا کے سمجھایا، بھائی تم حلال کماؤ. یہ نہیں کہ وہ سود لے رہے ہیں، یہ نہیں کہ وہ حرام کاروبار کر رہے ہیں، کاروبار بذات خود حلال ہے، طریقہ کون سا ہے؟ حرام. آج تو بہت سے کام ہی حرام ہو رہے ہیں. تو وہ کیا کرتے تھے کہ گاہک کو بیوقوف بناتے تھے. گاہک بھی تو اسی قوم کا تھا نا، لیکن وہ بھی کیا کرتا تھا، جب اس کی باری آتی تھی وہ بیوقوف بناتا تھا. یعنی ہماری اصطلاح میں کہہ سکتے ہیں ٹوپیوں کا باقاعدہ بزنس ہو رہا تھا. ٹھیک ہے، ہر شخص کو جس کو جہاں موقع ملتا کسی کو ٹوپی کرانے. ایک ہوتا ہے ٹوپی پہنانا، ایک ہوتا ہے ٹوپی کرانا. پہنانا جائز ہے، ثواب ملے گا، ٹوپی کرانا کیا ہے بولو بھائی؟ حرام ہے. ٹوپی پہناؤ اس کو، ٹوپی پہناؤ، لیکن کراؤ نہیں ٹوپی. تو وہ کیا کرتے تھے، جہاں جس کا موقع ملتا ہے نا ڈنڈی، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آج ہمارا بھی یہی حال ہے، جس کو جہاں ٹوپی کرانے کا موقع ملتا ہے وہ ٹوپی کرا دیتا ہے. پیسوں کے معاملات میں تو صاف ستھرا بہت ہی مشکل سے چراغ لے کے تلاش کرو تو ملتا ہے کوئی بندہ، پیسوں میں کلیئر ہو. تو اب اس قوم میں یہ گڑبڑ شروع ہو گئی. میں حیران ہوتا ہوں انگریزوں کے ہاں یہ آیتیں نہیں ہیں، نہ یہ واقعات ہیں، مگر وہ کاروباری لین دین میں صاف ہیں. ہم ہر سال قرآن میں شعیب علیہ السلام کا واقعہ سنتے ہیں کہ ناپ تول میں کمی کرتے تھے، کسٹمر کو دھوکہ دیتے تھے، جھوٹ بولتے تھے، اللہ نے پوری قوم تباہ کر دی، الٹ دی، مگر ہم پر اثر کیوں نہیں ہوتا بھائی؟ ہمارے پاس تو اللہ کی کتاب ہے، ان کے پاس تو کوئی کتاب نہیں ہے. فرق پتہ ہے کیا ہے؟ ہم صرف سنتے ہیں، ہمارے ہاں ان چیزوں میں تربیت کا کوئی نظام نہیں ہے، ان کے ہاں اس چیز میں تربیت کا باقاعدہ نظام ہے. ویسے جنرل نالج کے بتاؤں، انگریزوں میں سارے ایسے ہیں بھی نہیں، سارے ایسے نہیں ہیں. غیر مسلموں میں بڑی بڑے ٹوپی باپ تو بھول جاؤ گے ان کی ٹوپیوں کے مقابلے میں، جیسی ٹوپیاں وہ جو کراتے ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ اتنی خوش فہمی، اتنی یعنی احساس کمتری کا شکار نہیں ہونا چاہیے کہ وہ سارے ہی اچھے ہیں، وہاں بھی بڑے بڑے ٹوپی باز ہیں، ایسی ایسی ٹوپیاں کراتے ہیں کہ آپ بھول جاؤ گے. تو لیکن پھر بھی اگر کسی کافر میں یہ ہے تو کہاں سے آئی؟ یعنی اگر وہ معاملات میں صاف ہے تو کہاں سے آیا؟ اس کی وجہ کیا ہے کہ ان کے ہاں قانونی طور پہ تربیت کا انتظام ہے، میڈیا کے ذریعے اور ہر لحاظ سے اس کو پروموٹ کرتے ہیں، اپریشیٹ کرتے ہیں جو بھی یعنی معاملات میں صاف ستھرا ہوگا. ہمارے کیا ہے کہ جو بھی کلیئر بندہ ہوگا اس کو ترقی
کرنے ہی نہیں دیتے، نہ دفتروں میں آگے جانے پائے گا، نہ گھر میں، کہیں بھی وہ پٹتا ہی رہتا ہے بےچارا، ہر جگہ، گھر میں بھی پٹے گا بیوی سے ٹھیک ہے نا، کہ یہ ایمانداری سے تجارت کر رہے ہیں، کچھ کما کے تو لا نہیں رہے، باہر بھی پٹے گا، مولوی صاحب بھی عزت نہیں کریں گے کیونکہ چندہ ہی نہیں دے گا مولوی صاحب کو مسجد کے لیے، کیونکہ مل ہی نہیں رہا بےچارے کو، تھوڑے تھوڑے حلال مل رہے ہیں، پیر صاحب بھی خوش نہیں ہے، پیر صاحب کو مرید ہدیے نہیں دے رہا، مولوی صاحب کو مسجد کا چندہ نہیں دے رہا، اور ابا کو پیسے نہیں دے رہا، حلال تو ویسا ہی ہوتا ہے نا، میں اکثر سناتا ہوں نا، ہمارے حضرت دال کھاتے تھے روزانہ، تو کسی نے کہا یہ روز دال کیوں، حضرت فرمایا حلال میں تو اتنا ہی ہوگا بھائی، بہرحال بعض لوگوں کو اللہ حلال میں وسعت بھی دے دیتا ہے، بدگمان ہونا جائز نہیں ہے کہ کوئی پراٹھے کھا رہا ہے تو آپ کہیں کہ یہ حلال کے نہیں ہے، تو کیا کرتی تھی وہ قوم، گڑبڑ کیا کرتی تھی، ناپ تول میں کمی، اب شعیب علیہ السلام نے ان کو کہا اوف الکیلا ولا تکونو من المخسرین، ڈنڈی مت مارا کرو، صحیح صحیح ناپ کے دیا کرو، آڈٹ کا جو نظام ہے نا اپنا سسٹم اس کو صحیح کرو، تو قوم پتہ کیا جواب میں کہتی ہے، اچھا پھر یہ بھی کہا کہ انی اراکم بخیر، تم لوگ قحط میں مبتلا نہیں ہو، یا تو ہو نا کسی کے کھانے کو روٹی نہیں ہے، بھوک سے مر رہا ہے، وہ کہے یار چلو میں کسی کی جیب سے 5 روپے نکال لوں تو اپنی کمر سیدھی کر لوں، ایسا نہیں ہے، سب کو اللہ رزق دے رہا ہے، آج بھی ایسا ہے، اللہ سب کو رزق دے رہا ہے، مگر منہ سے ہر وقت غربت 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 ہر وقت بولتے رہتے ہیں، تو قوم پتہ ہے جواب میں کیا کہتی ہے، یا شعیب اصلاتک تأمرک ان نترک ما یعبد آباؤنا او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء، کیا عجیب جواب ہے، اس آیت سے پتہ چلتا ہے کہ شعیب علیہ السلام پہلے سے نماز پڑھتے تھے، عبادت کرتے تھے، دین کے احکام کو فالو کرتے تھے، قوم کو اس پر کوئی اعتراض نہیں تھا، لوگ کہتے تھے بہت اچھا کام ہے، آپ نماز پڑھ رہے ہیں، آپ روزے رکھ رہے ہیں، ایسے مولوی بہت اچھے ہوتے ہیں، ایسے مولوی بہت، اعتراض کس بات پر ہے، کہ یہ تمہاری نماز تمہیں کہتی ہے کہ ہمارے داخلی معاملات میں دخل اندازی دو، ہے بھائی یہ کیسی نماز ہے بھائی، آج بھی جو ایتھیس قسم کے لوگ ہیں وہ کیا کہتے ہیں، کہ جو ان میں بہت نیک ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں مذہب آپ کا نجی معاملہ ہے، مولوی کو ہمارے ملک کے نظام میں یا گھریلو سسٹم میں ٹانگ اڑانے کی اجازت نہیں ہے، یہاں نہیں، یہاں ٹانگ نہیں اڑائے، یہاں یہ نہیں کہ قرآن یہ کہتا ہے، حدیث یہ کہتی ہے، نا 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 نا، مسجد کے اندر، چار دیواری میں، گھر کے اندر مذہب جتنا ہو ہو، باقی جو ہے نا اسلام کی بات، مذہب کی بات ایوانوں میں، اسمبلیوں میں، عدالتوں میں نہیں ہونی، اس کا مطلب ہے کہ اللہ کو معاذ اللہ اتنا ایسا اللہ کو بنا کے رکھ دیا ہے کہ جو پیدا کرنے والا ہے اس کو اپنے گھر سے بھی باہر رکھو، اس کو اپنے ملک سے بھی باہر رکھو، اللہ اس نظام کو پسند نہیں کرتے، اللہ کہتے ہیں مجھے یہ والا مذہب نہیں چاہیے، سب سے پہلے میں ہوں، سب سے پہلے میں، اللہ یہ کہتے ہیں، مولوی تو بیچارہ نمائندہ ہوتا ہے جو اللہ کا حکم بتا رہے اپنے لیے بھی دوسروں کے لیے بھی، وہ اس لیے بتا رہے تھے کہ مجھے بھی توفیق مل جائے، اس کو اپنا بھی ڈر ہوتا ہے، تو قوم کیا کہہ رہی ہے، صلات و قطع مرو کا، تیری نماز کہہ رہی ہے کہ یہ تو عجیب سی نماز ہے، یہ والی نماز ہم کو نہیں چاہیے، تو شعیب علیہ السلام نے کیا کہا، یا قومی لا یجرمنکم شقاقی ان یصیبکم مثل ما اصاب قوم نوح او قوم ہود او قوم صالح، اے میری قوم، تو اچھا اس قوم کو بھی واقعات معلوم تھے، اس آیت سے پتہ چلتا ہے، اے میری قوم ایسا نہ ہو کہ جو عذاب نوح علیہ السلام کی قوم پہ آیا جس کا تمہیں پتہ ہے، یا جو عذاب قوم ہود پر آیا، یا جو عذاب قوم صالح پر آیا، ایسا نہ ہو کہ وہی تم پر بھی آ جائے، اور یہ بھی کہنے لگے وما قوم لوط منکم ببعید، لوط علیہ السلام کی قوم تو بہت قریب ہے تم سے، جا کے دیکھ لو ان کے حالات، وہ تو ابھی ماضی کا قریب کا قصہ ہے، ویا قوم لا یجرمن ویا قوم استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ، اے میری قوم اعتراضات چھوڑ دو، استغفروا ربکم، رب سے توبہ استغفار کرو، دیکھو وہ لوگ استغفار کا مطلب سمجھتے تھے، ہم لوگ استغفار کا مطلب نہیں سمجھتے، جب شعیب علیہ السلام نے کہا استغفار کرو تو ایسا تو ان کے لیے تو بڑا آسان تھا، ایک تسبیح استغفار کی صبح پڑھ لیتے، ایک تسبیح شام کو پڑھ لیتے،
کہتے اتنی سی بات ہے تو ہمیں تو نماز پہ ویسی کوئی اعتراض نہیں، تو استغفار کی ایک تسبیح پہ کیا اعتراض ہوگا؟ وہ سمجھتے تھے کہ استغفار کا مطلب ہے گناہ سے توبہ، جو ڈنڈی مار رہے ہیں یہ چھوڑیں اور پھر اللہ سے توبہ کریں۔ یہ والی توبہ آج کل مارکیٹ سے کیا چل رہی ہے، بہت سی چیزیں مارکیٹ میں شارٹ ہو گئی ہیں بھائی۔ لوگ چینی کو روتے ہیں، یہ شارٹ ہو گئی، وہ شارٹ ہو گئی، وہ بھائی بہت ساری چیزیں شارٹ ہوئی ہوئی ہیں۔ تو یہ والی توبہ آج کل مارکیٹ سے کیا چل رہی ہے، شارٹ چل رہی ہے۔ استغفار، استغفر اللہ، ڈرامہ دیکھ کے بھی استغفار ہو رہا ہے، ہائے ہائے کیسا ہو گیا، کیسی کیسی ہیروئن ہے، توبہ توبہ، ٹھیک ہے نا، کیسا ہیرو ہے، ہائے اتنا گندا گانا، توبہ توبہ استغفر اللہ۔ تو یہ استغفار چل رہا ہے آج کل۔ تو استغفار کا مطلب وہ لوگ بولو بھائی سمجھتے، وہ کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے نا، ایک بس میں جا رہے تھے، سب ایک بس میں جا رہے تھے، ذرا دیندار تھے وہ، تو سب نے تہیہ کیا بھائی اگر کوئی لڑکی خاتون ماتون نظر آ گئے نا تو استغفار پڑھنا بھائی، ٹھیک ہے نا، کیا پڑھنا ہے، تاکہ نظریں نیچی کر لیں، توبہ استغفار۔ تو وہ جیسے ہی ایک نے پڑھا نا استغفار، استغفر اللہ، تو سب نے کہا کہاں ہے کہاں ہے کہاں ہے، سب نے کیا کہا، وہ لاشعوری طور پر نکل گیا نا کہ چلو استغفار کریں گے لیکن ذرا دیکھ تو لیں، بولے بولے بتا یار کہاں ہے کہاں، تو وہ لاشعوری طور پر ہوتا ہے بعض دفعہ۔ تو شعیب علیہ السلام نے کیا کہا، استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ ان ربی قریب مجیب ان ربی رحیم ودود۔ ایک جگہ فرمایا رحیم بھی ہے اور بہت محبت کرنے والا ہے، ودود محبت کی سپرلیٹو ڈگری ہے، بہت محبت کرے گا تم سے، بہت زیادہ محبت، اتنی محبت کہ اس کے لیے تم نے گناہ چھوڑ دیا بھائی، بہت محبت کرے گا۔ تو ظاہر ہے اللہ جب محبت کرتا ہے تو ہماری طرح نہیں ہے کہ بہت محبت ہے بس ہے، تو بھائی یہ پیسے دو، اتنی محبت ہے تو ٹھیک ہے نا۔ آپ کو کوئی دوست پریشانی میں آئے آپ کے پاس، بہت پریشان تھا، اس کو پیسوں کی ضرورت تھی، وہ آپ اس سے کہہ رہے ہیں یار مجھے تمہیں، آپ کو پتہ نہیں تھا کہ ابھی یہ پیسے بھی مانگ لے گا مجھ سے، کہہ رہے یار مجھے تم سے بہت محبت ہے، ایکچولی میں بتا نہیں سکتا، بہت محبت ہے۔ وہ بڑا خوش ہو گیا بھائی اب تو ٹھیک ہے بھائی، تو کہہ رہے یار مجھے نا 100 روپے کی ضرورت ہے۔ اب آپ کہہ رہے یار یہ کیسے موقع پہ میں نے اظہار کر دیا محبت کا، ٹھیک ہے نا۔ تو ہم لوگوں کی محبت کیسی ہوتی ہے، ایسی ہوتی، اگر ہمیں پہلے سے پتا ہوتا پیسے مانگتا ہے تو ہم کیا کہتے ہیں، یہ محبت محبت کچھ نہیں ہوتا، مفتی صاحب نے بیان کیا تھا لویریہ پر، وہ جا کے سن لینا، پھر ایسا کہیں گے ہم۔ تو اللہ جب کہہ رہا ہے نا کہ استغفار کرو گے تو میں کیا کروں گا، ودود بے پناہ محبت کروں گا، بے پناہ محبت، اس کا مطلب ہے کہ پھر اللہ نوازے گا، بہت بہت نوازے گا، رزق کی فراوانی کر دے گا، رزق کے دروازے کھول دے گا، دل میں سکون ڈال دے گا۔ اگر پریشانی بھی آئے گی تو درجات کو بلند کرنے کے لیے، جیسے یعقوب علیہ السلام پر پریشانی آئی، جیسے یوسف علیہ السلام پر پریشانی آئی تاکہ مصر کا بادشاہ بنا دوں، پھر وہ پریشان کرنے کے لیے پریشان نہیں کرے گا، وہ پریشان کرے گا خوشی دینے کے لیے۔ آپ حیران ہو گے، خوشی دینے کے لیے بھی کوئی پریشانی ہوتی ہے، ہوتی ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ ایک بوڑھی عورت نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کیا بوڑھی عورتیں جنت میں جائیں، کیا میں جنت میں جاؤں گی؟ آپ نے فرمایا نہیں۔ ارے بھائی نبی کے منہ سے ایک عورت سن لے کہ میں جنت میں نہیں جاؤں گی، اس پہ کیا گزرے گی؟ اس کا مطلب جہنم کا ٹھپا لگ گیا، اسٹیمپ لگ گئی، اتنی پریشان۔ خود سوچو کہ جن صحابہ کو جنت پر ایسا یقین تھا جیسے اپنی آنکھوں سے دیکھی، حضرت علی کی ایک روایت ہے کہ میں اگر جنت کو اور جہنم کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لوں تو میرے ایمان میں اضافہ نہیں ہوگا۔ تو جن لوگوں کا ایمان ایسا ہو نبی پر، ایک ایک بات پر، وہ نبی کے منہ سے سن لیں کہ میں جنت میں نہیں جاؤں گی تو اس پہ قیامت نہیں آ گئی ہوگی، رونے لگی، پریشان ہو گئی، کچھ دیر میں نبی نے فرمایا کہ جاؤ گی جوان ہو کے، اس کنڈیشن میں۔ اب یہاں ایک نقطہ اٹھایا ہے کہ بھائی ایسا مذاق کرنا جس سے تکلیف ہو، کسی مسلمان کو تکلیف دینا تو جائز نہیں ہے، تو نبی کیسے تکلیف دے سکتے ہیں، اتنی تکلیف میں ڈال دیا بیچاری کو۔ تو اس کا جواب یہی ہے کہ بعض دفعہ تکلیف کسی بہت بڑی خوشی کا پیش خیمہ ہوتی ہے، نہیں آئی بات؟ اگر پہلے تکلیف میں نہ ڈالا جاتا تو بعد میں جو اس کو راحت ہوئی ہے نا وہ راحت نہ ہوتی، وہ خوشی نہ ہوتی، اس خوشی تک پہنچانے کے لیے پہلے تھوڑا سا تنگ کرنا ضروری ہے۔
ورنہ وہ خوشی نہ ہوتی. تو اللہ بھی اگر اپنے نیک بندوں کو پریشان کرتے ہیں تو وہ پریشانی کسی بہت بڑی کامیابی کا پیش خیمہ ہوتی ہے, پیش خیمہ ہوتی. پھر اس میں تسلیاں بھی ملتی رہتی ہیں ان کو. تتنزل علیہم الملائکہ اللہ تخافوا ولا تحزنوا, فرشتے ان کے دلوں پہ نازل ہو کے خوشخبریاں دیتے ہیں کہ غم نہ کرو, خوف نہ کرو, بس یہ پریشانیاں دور ہونے والی ہیں, جنت کی نعمتیں ہیں. بعض دفعہ تو دنیا میں بھی بہت بڑی کامیابی مل جاتی ہے. تو اب وہ اچھا یہ بات مسئلہ ذہن میں رکھو کہ اللہ ودود ہے, محبت کرتا ہے اپنے بندوں سے بے پناہ, رحیم ہے, غفور ہے. یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے کہ گناہگاروں کے لیے بھی ہے. نہ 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 نہ, گناہگاروں کے لیے نہیں ہے, جو گناہ سے توبہ کرنے والے ہوں ان کے لیے ہے. ہمارے ہاں بعض خطیب اللہ کی رحمت کو ایسے بیان کرتے ہیں کہ گناہگار سمجھتا ہے کہ اللہ مجھ سے بھی بہت زیادہ محبت کرتے ہیں, حالانکہ وہ کبیرہ علانیہ گناہوں کا مجموعہ ہوتا ہے. وہ آدمی گناہوں سے اللہ کبھی بھی محبت نہیں کرتے, تو گناہگار سے کیسے محبت کریں گے؟ جو گناہ سے بچنے کی کوشش میں لگ جائے, بے شک نہ چھوٹے ہوں لیکن بچنا چاہتا ہے, اس سے بھی اللہ محبت کرتے ہیں. علماء لکھتے ہیں گناہ نہ بھی چھوٹے ہوں لیکن چھوڑنا چاہ رہا ہے, لائن پہ آنا چاہ رہا ہے, تو اللہ اس سے بھی محبت کرتے ہیں, اس کو اس کے لیے وسائل پیدا کرتے ہیں, اسباب کیا آ جائے. جو نہیں چاہتا اس سے اللہ محبت نہیں کرتے, اللہ اس کے لیے غفور اور رحیم نہیں ہے. اللہ یہ کہ قانون یہ ہے, اللہ اپنی رحمت سے کسی کو بخش دیں تو ایک الگ بات ہے, قانون یہ نہیں ہے. قانون یہ ہے کہ انہ وہ کیا ہے, عزیز ذو انتقام, غالب ہے اور انتقام لینے والا ہے. ان الذین یکسبون الاثم سیجزون بما کانوا یقترفون, جو گناہ کر رہے ہیں انقریب پتا چلے گا, انقریب پکڑے جاؤ گے, انقریب ٹھگائی لگے گی. تو جس سے محبت ہوتی ہے اس سے ایسے باتیں کی جاتی ہیں, آپ کو جس سے محبت ہے آپ اس کو دھمکیاں دیتے ہیں اس طریقے سے. اللہ فرماتے ہیں کہ تمتعوا, مزے اڑاؤ, اڑاؤ مزے, ان مصیرکم الی النار, آنا جہنم کی آگ کی طرف ہے. حدیث میں آتا ہے کہ میں سب سے زیادہ غیرت مند اور اللہ مجھ سے بھی زیادہ غیرت مند ہے, اور اللہ کی غیرت کو اس وقت جوش آتا ہے جب کوئی اللہ کے حرام کردہ کاموں میں سے کوئی کام کرتا ہے. یہ کون چیخ رہا ہے بھائی, ان کو سنبھالیں بچوں کو, باہر کیا ہو رہا ہے, یہ پیچھے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں دیکھ نہیں رہے ان کو. تو اللہ کو غیرت کس وقت آتی ہے؟ حدیث کے الفاظ ہیں کہ جب کوئی بندہ اللہ کے حرام کاموں میں سے کسی کام کا ارتکاب کرتا ہے. اللہ کھلا رہا ہے, اللہ پلا رہا ہے, پھر آپ ناجائز کی طرف جا رہے ہو. تو حدیث میں یہ نہیں آتا کہ جب کوئی بندہ گناہ کرتا ہے تو اللہ کو اس وقت بھی محبت کا بڑا جوش آتا ہے. نہ نہ نہ, پھر اللہ کو غیرت آتی ہے اور اللہ کی صفت انتقام جوش میں آتی ہے. اس لیے بھائی گناہ کرتے ہوئے اللہ سے ڈرا کرو, اللہ کی رحمت کی امیدیں گناہ کرتے ہوئے نہ لگایا کرو. ایسا نہ ہو کرنے کے دوران کوئی چھت گر جائے, زمین پھٹ جائے. بنی اسرائیل نے گناہ کیا تھا نا, ہفتے کے دن اللہ نے منع کیا شکار مت کرو, انہوں نے کر لیا, تو کیا اللہ بڑا غفور رحیم, اللہ نے معاف کر دیا فوراً. رات کو سوئے ہیں تو صبح کیا ہوا ہے, بندر اور سور جیسی شکلیں بنی ہوئی تھی. اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے. تو گناہ سے بچنا چاہو گے تو اللہ کی رحمتیں ہیں, اللہ کی محبتیں ہیں. گناہ سے بچنے کا ارادہ نہیں کرتے تو پھر جہنم ہے, پھر جنت نہیں ہے. سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے بھائی؟ یہ باتیں کہتے ہوئے مجھے بھی ڈر لگتا ہے, مجھے بھی ڈر لگتا ہے. تو شعیب علیہ السلام نے کیا کہا کہ اللہ کیا ہے, رحیم بھی ہے اور ودود بھی, قریب بھی ہے اور مجیب بھی, مجیب تمہاری دعاؤں کو سنے گا. لیکن یہ چھوڑ دو. اور ہم کیا کہتے ہیں, حج بھی کر لیں, عمرے بھی کر لیں, سارے کام کر لیں, جو گندگی میں جو برائی میں مبتلا ہیں وہ نہ چھوڑیں. سمجھ رہے ہو؟ ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے کہ کبھی کسی پیغمبر نے یہ اپنی قوم کو نہیں کہا کہ تم تہجد نہیں پڑھو گے تو اللہ کا عذاب آ جائے گا, تم اشراق نہیں پڑھو گے تو اللہ کا عذاب آ جائے گا, تم عمرہ نہیں کرو گے تو اللہ کا عذاب آ جائے گا, تم حج نہیں کرو گے نفلی حج تو اللہ کا عذاب آ جائے گا. کبھی بھی نہیں کہا. کیا کہا ہے؟ شرک چھوڑ دو, قطع رحمی چھوڑ دو, رشتہ داری توڑنا چھوڑ دو, اور کیا, ناپ تول میں کمی چھوڑ دو, لڑکوں سے بدفیلی چھوڑ دو, زنا چھوڑ دو, سمجھ رہے ہو, سود لینا چھوڑ دو, ورنہ اللہ کے اعلان جنگ ہے تمہارے خلاف. سودی بینک میں جاب کرنا
छोड़ दो, क्योंकि नबी ने फरमाया सूद लेने देने वाला लिखने वाला भी वैसा ही है। आप मैनेजर बन के बैठे हुए हैं बैंक में बाकायदा, लेकिन उम्रे हो रहे हैं, नफली हज भी हो रहे हैं, गुनाह नहीं। उम्रे की अपनी हैसियत है, बहुत बड़ी इबादत है उम्रा, खासतौर पर रमजान में उम्रा तो हज के बराबर है, एक रिवायत में आता है, बहुत फजीलत है। लेकिन ये उम्रा आपको अल्लाह के अजाब से नहीं बचा सकता जब तक अपनी नाजायज कामों को नहीं छोड़ोगे। मैं पिछले साल उम्रे पे था, किसी से बदगुमान नहीं हो रहा, मेरे पड़ोस में एक पूरी फैमिली आई हुई थी उम्रा करने के लिए, बड़ी फैमिली थी। जो मुझे मेरे जो होटल में कमरा था ना, उसके साथ वाले दो तीन कमरे उन्होंने बुक कराए हुए थे, लड़के लड़कियां कजने सब मिक्स। उन्होंने बताया कि हम हर साल आते हैं, जवान कजने जवान कजन, बेपर्दगी का खुला माहौल, सब इकट्ठे आए हैं ना भाई, जितनी चचाजात फूफीजात बहने भाई सारा बड़ा खानदान था, बड़ी फैमिली थी, सारे हर साल आते हैं और एक ही कमरे में कजन भी है और उसकी फीमेल कजन भी है, वो सब एक ही कमरे में पूरी रात उनके कह कहे चलते थे, हा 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 हू हू, कजनों के साथ फ्री हो रहे हैं, सीढ़ियों पे दो उधर बैठे हैं, गप्पे लग रही हैं। फिर जनाब जब टाइम होता थोड़ा सा रात को, अब सहरी का वक्त खत्म होने वाला है, तो चलो जरा सा तवाफ करके आ जाओ। तवाफ करने जा रहे हैं, दुपट्टा ले लिया उन्होंने लड़कियों ने और वो सब जा रहे हैं। मैं तो तीन दो कमरे इधर और एक इधर, उस फैमिली में दो कमरे इस तरफ थे मेरे और एक कमरा मेरे, इसलिए मुझे पता भी नहीं कि मैं जाके तजस्सुस कर रहा था, किसी के तजस्सुस हराम है, जायज नहीं है, सामने बैठे होते थे जब दरवाजे। तो वो जो लड़के थे, मैंने उनसे दो तीन सवाल पूछे, मैंने कहा आप लोग कैसे आए? उन्होंने कहा हर साल आते हैं। अब वो बेचारे, उनकी मेंटल अप्रोच इतनी नहीं थी कि मैं उनको उस वक्त ये समझाता, हर चीज का मौका होता है ना, बेमौका समझाओगे तो फायदे के बजाय नुकसान हो। उनको तो मैंने कहा माशाल्लाह, ये भी गनीमत है कि वो स्विट्जरलैंड नहीं जा रहे हर साल, इतने पैसे वाले लोग लग रहे थे, वो चाहते तो भाई स्विट्जरलैंड चले जाते हर साल, ये भी गनीमत है कि उन्होंने चलो हर साल अगर जाते भी हैं कहीं तो कहां जाते हैं, हरम की। मैंने कहा चलो ये हर एक में पॉजिटिव पॉइंट निकालना चाहिए ना, लेकिन मुझे अफसोस बहुत हो रहा था कि आपके लिए उम्रा इतना जरूरी नहीं है, इस बेहयाई के माहौल को खत्म करना ज्यादा जरूरी है। ये जो बेशर्मी और बेहयाई का माहौल है कि जवान कजनों के साथ फ्री हो रहे हैं, हा हा हू हू ही गप्पों का माहौल है, भाभियां देवर सब फ्री फ्री स्टाइल, अल्लाह को इस पे अजाब कहर आएगा और ये उम्रा अल्लाह के अजाब से नहीं बचा सकता। उम्रा ना करते, घर में इस पर्दे के माहौल को प्रोमोट कर देते, अल्लाह को ये ज्यादा पसंद था। बल्कि उम्रा तो करना ही इसलिए चाहिए कि हमारे दिल में अल्लाह की इतनी मोहब्बत पैदा हो कि हमसे जो गुनाह नहीं छूट रहे वो छूट जाएं। लड़की इसलिए उम्रा करे कि अल्लाह मुझसे कजन से पर्दा नहीं हो रहा, मैं इसलिए उम्रा कर रही हूं कि शायद उसकी बरकत से मुझे पर्दे की तौफीक मिल जाए, इसलिए उम्रा करे भाई, फायदा तब होगा। अगर नई नियत ही नहीं है गुनाह छोड़ने की तो उम्रे पे उम्रे करते चले जाओ, नहीं छूटेंगे और पक्के हो जाते हैं। बल्कि शैतान दिल में तसल्ली डाल देता है कि हमें कैसे अजाब होगा, हम तो हर साल उम्रा करके आते हैं। मुझे बताओ अगर शुएब अलैहिस्सलाम की कौम नाप तोल में कमी ना छोड़ती और वो चली जाती उम्रा करने के लिए, बात हो जाती, शुएब अलैहिस्सलाम मुतमईन हो जाते, वो कहते हम हर साल उम्रा करेंगे लेकिन टोपी कराना नहीं छोड़ेंगे। शुएब अलैहिस्सलाम कहते भाई तुम, मैं जो कह रहा हूं वो उम्रे का नहीं कह रहा, तो हमारे औरत के लिए लड़की के लिए हया को फर्ज करार दिया है, समझ रहे हो, उम्रा जरूर करो इस नियत से कि अल्लाह की मोहब्बत दिल में पैदा हो जाए ताकि मुझसे गुनाह छूट जाएं। वरना वहां जाके भी बाज खवातीन एक तूफान बदतमीजी खड़ी कर देती है, जरा भी हया नहीं करती, जरा भी शर्म नहीं, और मर्द भी वहां जाके बाज बिल्कुल ऐसे बदनजरी पे उतर आते हैं और बिल्कुल उनमें वो खत्म हो जाती है। सबकी बात नहीं, अक्सरियत तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के घर की अजमत का ख्याल करती है। तो शुएब अलैहिस्सलाम क्या कह रहे हैं बार बार, मेरा रब रहीम भी है और वदूद भी, बड़ी मोहब्बत करता है, बड़ी छोड़ दो। लेकिन तो मोहब्बत कब करेगा, जब गुनाह छोड़ोगे। तो वो कौम जवाब में क्या कहती है, कालू या शुएब मा नफ़क़हु कसीरम मिम्मा तकूल, ए शोएब तेरी ज्यादातर बातें हमारी समझ में नहीं आती। देखो ये कोई ऐसी बात है जो समझ में ना आए, जैसे कल मैंने बयान किया था ना, तो उसमें भी लोग कहते हैं यार ये मौलवी साहब पता नहीं क्या बातें करता है, हर चार दिन के बाद घुमा के शादी पे ले आएगा, हमारी समझ में ये बंदा नहीं आता। तो मुझे ये शोएब अलैहिस्सलाम की आयत याद आती, मैं तो वैसा नहीं हूं, मैं तो नालायक हूं,
میں تو جو باتیں کہہ رہا ہوں اس لیے کہ تاکہ مجھے بھی، شعیب علیہ السلام نے قوم سے کہا تھا وما اريد ان اخالفكم الى ما انهاكم عنه، جو میں تمہیں کہہ رہا ہوں نا میں خود بھی اس پر عمل کرتا ہوں، جبکہ میں یہ دعویٰ نہیں کرتا، میں کہتا ہوں جو میں آپ سے کہہ رہا ہوں میں خود بھی اس پر عمل کی کوشش کرتا ہوں، اور اللہ سے ڈرتا رہتا ہوں کہ مجھ سے اس کی مخالفت نہ ہو جائے، اور اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ اگر کبھی مخالفت ہو جائے تو فوراً توبہ کی توفیق دے دے، تو میں کبھی اپنے آپ کو آپ سے برتر یا آپ سے منفرد، میں بالکل آپ جیسا ہی ہوں۔ لوگ مجھے اس پہ کہتے ہیں کہ اتنی تواضع شہد کے لیے نقصان دہ ہے، لوگ کہتے ہیں جب تم بھی ہمارے جیسے ہو ہم تمہارا بیان بیٹھ کے کیوں سنیں، تو میں کہتا ہوں نہیں سنو، میں نے بٹھایا تمہیں یہاں پہ، میں نے کہا ہے سنو، سننا ہے سنو، نہ پتلی گلی سے نکلو، سمجھ میں آ رہا ہے تو سنو، نہیں آ رہا تو نہیں سنو۔ تو ہم کب کہتے ہیں کہ ہم بہت بڑے بزرگ ہیں؟ ہم تو اس لیے کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہم سے بھی آپ جیسے ہی ہیں، بالکل ہم بھی اسی معاشرے میں پیدا ہوئے ہیں، تو میں تو اس لیے کہہ رہا ہوں، مجھے اپنے آپ کو بھی سمجھا رہا ہوں، بھائی تو انسان کا بچہ بن جا، تو میں بار بار کہتا ہوں تو وہاں بیٹھ کے اپنے آپ کو تنہائی میں کبھی کبھار کہتا ہوں وہاں بیٹھ کے تو بہت بڑی بڑی باتیں کرتا ہے، تو سب ایک جیسے ہیں بھائی، اس سے ضرورت سے زیادہ عقیدت کی چندہ ضرورت نہیں ہے۔ بہت زیادہ عقیدت کر لیتے ہیں لوگ، پھر ذرا سے کسی میں کوئی کوتاہی دیکھی تو کافر ہو جاتے ہیں، بھائی سارے ایک جیسے ہیں، باتیں صحیح کر رہا ہوں کیا خیال ہے؟ دو نمبر ہی نہیں کر رہا۔ دو قسم کے مولوی ہیں مارکیٹ میں، ایک تو بہت اونچے لوگ ہیں جو ہمارے بزرگ ہیں اکابر، وہ تین قسم کے، وہ اصحاب الیم والسابقون السابقون میں، ایک بہت ہی دو نمبر ہیں، وہ کیا کر رہے ہیں؟ لوگوں کو غلط غلط باتیں بتا رہے ہیں اپنی دکان چمکانے کے لیے، تاکہ رش لگ جائے، پبلک کی جو ڈیمانڈ ہے اس پہ چلو۔ میں ایسا دو نمبر الحمدللہ نہیں، یہ اللہ کی رحمت سے امید ہے کہ ایسا نہیں کہ اپنی مارکیٹ بنانے کے لیے یا ہدیے نذرانے لینے کے لیے آپ کو ٹوپیاں کرانا، ٹوپی کے خلاف بیان میں ٹوپی کرانا شروع کر دوں آپ۔ الحمدللہ کنٹینر میرا نہیں ہے، کنٹینر سمجھتے ہیں نا، ایک بہت بڑے چھوڑو ہیں پاکستان میں، بہت بڑی فلم ہے بھائی، میں نے ارادہ کیا ممبر پہ کسی کا نام نہیں لوں گا، تو آپ بس خود سمجھ جاؤ، مجھے بہت سے لوگ کہتے ہیں حضرت نام نہ لیا کریں، نہیں لے رہا نام، کنٹینر سے سمجھ جاؤ۔ انہوں نے ایک دفعہ بیان میں قوم سے خطاب کرتے ہوئے کہا، میں پہلے نہیں سمجھتا تھا کہ دنیا میں کوئی ایسا بھی ہو سکتا ہے، انہوں نے قوم سے خطاب کرتے ہوئے کہا، اور میں نے خود سنا ہے، وہ بھی پیر و مرشد ہیں اور بڑے اسکالر سمجھے جاتے ہیں، تو انہوں نے یہ کہا کہ امام ابو حنیفہ نے عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی ہے کتنے سال؟ 40 سال۔ ٹھیک ہے، یہ روایت ثابت ہے۔ کہنے لگے میں نے مغرب کے وضو سے فجر پڑھی ہے، باوجود اس کے کہ مجھے دل کا عارضہ بھی تھا۔ ابے تم تو امام حنیفہ سے بھی کیا نکل گئے، چاہ رہا تھا تو میں جب بیٹھا ہوا تھا میں نے کہا یار اس کو ریورس کر کے دوبارہ لگاؤ، شاید ہم نے غلط سنا ہے۔ یعنی حضرت کا معمول ہے مغرب سے لے کے فجر تک مسلسل عبادت کرنے کا، باوجود اس کے کہ دل کا عارضہ بھی ہے، مرے نہیں ابھی تک، بھائی بہت پہنچے، یا تو یہ بہت پہنچے ہوئے ہیں یا بہت بڑے چھوڑو، اور اتنا پہنچا ہوا اس زمانے میں مشکل ہے بھائی، تو اس کا مطلب کیا ہے؟ لیکن پبلک ان کے پاس ہے یار، پبلک ادھر ہے بھائی، تو بھائی ایسے دو نمبر الحمدللہ نہیں ہے۔ باقی عملی لحاظ سے کوشش میں ہم بھی لگے ہوئے ہیں، آپ بھی لگے ہوئے ہیں، تو مل جل کے کوشش کر لیتے ہیں، کیا خیال ہے سب سے، تاکہ کچھ سیٹنگ ہو جائے، تو اس کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو ناپ تول میں کمی چھوڑ دو، ٹھیک ہے نا، ٹوپی کرانا چھوڑ دو کسٹمر کو، اگر نہیں چھوڑے تو عمرہ کرنے سے اللہ کے عذاب سے نہیں بچ سکتے، نفلی حج سے اللہ کے حج بھی کرتے ہیں نا، تو وہ بھی اس میں دھاندلی کر کے جا رہے ہوتے ہیں، دوسرے کا حق ہے رشوت دے کے وہ مار لیا، اپنا وہ سیٹ آ گئی پھر چلے گئے۔ ابھی تم دھاندلیاں کر کر کے تو حج کر رہے ہو، اللہ کے بندو کیا کر رہے ہو؟ تو یہی شعیب علیہ السلام کی، میں یہ واقعہ مکمل کر دوں، دو آیتیں رہ گئی ہیں بس۔ تو وہ کیا قوم جواب میں کہنے لگی، یا شعیب ما نفقہ کثیرا مما تقول، ہے شعیب تواڈی غلط ساڈی سمجھ وچ نہیں آندی، تسی کہندے کی ہو ساڈی عقل وچ نہیں آندا۔ اب حالانکہ بڑی صاف کلیئر باتیں تھیں، اور آگے کہنے لگے ولولا رہتو کا لرا جم نا کا، تیرا قبیلہ نہ ہوتا نا تو پتھروں سے مار کے ہلاک کر دیتے، قبیلہ ہے جنگ چھڑ جائے گی اس سے بچنا چاہتے ہیں، اور ایک عزت دار قبیلہ ہے، ذرا خاندان کا خیال کر رہے ہیں خاندان۔ شعیب علیہ السلام نے جواب میں کیا کہا، ارہتی اعزو علیکم من اللہ، میرے خاندان کا خیال ہے، اس خدا کا خیال نہیں ہے، اس اللہ کا خیال نہیں ہے جس کے عذاب سے تمہیں ڈرا رہا ہوں۔
اگر تم یہ کہتے کہ ہم تجھے مار دیتے لیکن ہمیں ڈر لگتا ہے کہ باتیں تو اللہ ہی کی کر رہا ہے نا, باتیں تو اللہ ہی کی کر رہا ہے بھائی, اللہ رسول کی باتیں ہیں. لوگ بہت سے گناہگار ہوتے ہیں لیکن کہتے ہیں یار یہ مولوی صاحب بات تو اللہ رسول کی کر رہا ہے, بھائی کیا کریں یار. تو شعیب علیہ السلام کہہ رہے ہیں انسانوں کا خیال ہے, جو پیدا کرنے والا ہے اس کا خیال نہیں ہے. واتخذتموه وراءكم ظهريا, اس خدا کو تم نے پیٹھ کے پیچھے ڈال دیا ہے, پسے پش ڈال دیا ہے. ان ربی بما تعملون محیط, میرا رب تمہارے ایک ایک ڈائلاگ کو نوٹ کر رہا ہے, ایک ایک لفظ کو نوٹ کر رہا ہے, وہ سب دیکھ رہا ہے. ويا قوم ان ربی بما تعملون محیط ويا قوم اعملوا على مكانتكم, اے میری قوم تم بھی عمل کرو اور ہم بھی اپنا عمل کر رہے ہیں. فسوف تعلمون, ان قریب پتہ چل جائے گا. اللہ فرماتے ہیں فلما جاء امرنا نجینا شعیبا والذین آمنوا معه برحمت منا, اپنی رحمت سے ہم نے شعیب اور اس کے ساتھ ایمان والوں کو بچا لیا. واخذت الذین ظلموا الصیحہ, اور ان ظالموں کو ایک زوردار آواز آئی ہے, ایک فرشتے نے چیخ ماری ہے. فاصبحوا فی دارہم جاثمین, صبح کی ہے اس حال میں کہ سب اپنے گھروں میں اوندھے مرے ہوئے پڑے ہوئے تھے. الا بعد لمدین, اللہ فرماتے ہیں سنو اہل مدین بھی اللہ کی رحمت سے دور ہو گئے. کما بعید ثمود, جیسے قوم ثمود اللہ کی رحمت سے دور ہوئی تھی. آخری بات بتا دوں کہ اللہ نے قوم عاد کو ہوا سے تباہ کیا اور قوم ثمود کو آواز سے, اس میں بھی حکمت مفسرین نے بیان کی ہے. اس لیے کہ یہ دونوں بڑی طاقتور قومیں تھیں اور ان کو سب سے ہلکی چیز سے اللہ نے ہلاک کیا. آواز سے مارنا آسان نہیں ہے, بہت زور سے چیخو گے تو کان کے پردے پھٹیں گے, زیادہ زیادہ کان کے پردے. لیکن دل کسی کی حرکت بند ہو جائے اگر اور زور سے تو جو کمزور دل کے ہیں وہ تو مریں گے, طاقتور دل کے نہیں مریں گے. تو اللہ نے بتایا قوم عاد کو کہ ہوا چلاؤں گا تم تو ہوا سے مر جاؤ گے, اور اٹھا اٹھا کے ہوا نے پٹخا. اور قوم ثمود کو کیسے, فرشتے نے زوردار چیخ ماری ہے اور وہ قوم ان کے کلیجے پھٹ گئے. ایک چیخ لگائی ہے زور سے فرشتے نے, آواز ماری ہے. اتنی انسان کی یہ اوقات ہے اور باتیں کیا کرتا ہے بڑی بڑی, میں یہ ہوں میں یہ ہوں, میں اللہ کو نہیں مانتا, ایتھیسٹ ہے نا, میں اللہ کو نہیں مانتا. مذہب کیا ہوتا ہے, دو منٹ میں مانے گا, دو منٹ میں ہے نا, اللہ کا عذاب آ جائے نا, ابھی تو اللہ دیکھ رہا ہے کہ بولنے دو, تقریریں کرنے دو اس کو, میں نہیں مانتا تو نہیں مانے گا, دو منٹ میں مان جائے گا جب اللہ منوائے گا. لیکن جب اللہ منوائے گا تو پھر توبہ کی مہلت نہیں دے گا. تو بھائی اس سے پہلے پہلے ہم اپنے ایمان کو درست کر لیں اور ان برائیوں کو, معاشرتی برائیوں کو ہم چھوڑ دیں. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. جی کیا اعتکاف والوں کو, بھائی کل ظہر تک فارم واپس کرا دیں جو لوگ گھر لے گئے ہیں فارم, جو اعتکاف میں بیٹھنا چاہتے ہیں, جو دور سے ہیں وہ ٹیلی فون پہ رابطہ کر لیں نعیم بھائی سے, ٹھیک ہے نا. سبحانک اللہ وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت.